السلام علیکم دوستوں، امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ بات کریں گے عمان میں کرونا کیسز کی۔ آج 2 نومبر 2020 سوموار کے دن عمان میں 418 کرونا کے کیس رپورٹ ہوئے اور 10 مریض وفات پا چکے ہیں۔ ان اللہ ون علیہ راجون۔ عمان میں کرونا کیسز کی کل تعداد 116,152 ہو چکی ہے، جبکہ صحت یاب ہونے والوں کی کل تعداد 106,195 ہے اور وفات پانے والوں کی کل تعداد 1,256 ہے۔ اس کے علاوہ پچھلے 24 گھنٹوں میں 46 مریضوں کو ہاسپٹل میں ایڈمٹ کیا گیا اور ہاسپٹل میں ایڈمٹ ٹوٹل مریضوں کی تعداد 386 ہے، جبکہ 173 مریض ابھی تک آئی سی یو میں ہیں۔ تمام مریضوں کے لیے دعا کریں، خواہ وہ کسی بھی مرض میں مبتلا ہوں، اللہ تعالیٰ ان کو جلد سے جلد شفائے کاملہ عطا فرمائے۔ جتنے بھی لوگ وفات پا چکے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان کے الواقعین کو صبر و جمیل عطا کرے۔ نو انگلش ٹیئر ٹوڈے آن 2 نومبر آن منڈے عمان رپورٹ 418 کووڈ 19 کیسز اینڈ 10 ڈیتھ۔ ان عمان ٹوٹل کیسز ریچڈ 1,16,152 اینڈ ٹوٹل ریکوریز ان عمان آف کووڈ 19 پیشنٹس آر 1,06,195 اینڈ ٹوٹل ڈیتھ 1,256 پیشنٹس ایڈمیٹڈ ٹو ہاسپٹل ان لاسٹ 24 آور اینڈ ٹوٹل نمبر آف پیشنٹس ان ہاسپٹل آر 386 وائل 173 پیشنٹس آر اسٹل ان آئی سی یو۔ پلیز پرے فار ایوری ون۔ Always take care of yourself. Stay blessed. Jazakallah. Allah Hafiz.